बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं कैसर अहमद राजा। उम्मीद है आपकी तबीयत बिल्कुल ठीक होगी। हमारे मोहतरम जनाब डॉक्टर तैमूर रहमान साहब ने एक वीडियो बनाया है जिसमें उन्होंने एक क्रिटिक यानी कि तनकीद पेश की है एथियज़म पे, और उन्होंने बताया है कि जो एथियस्ट्स हैं उनकी जो एटीट्यूड है, उनका जो रवैया है, वो इस्लाम और मुसलमानों की तरफ कैसा है। उसमें उन्होंने सैम हैरिस, क्रिस्टोफर हिचन्स और बहुत से और लोगों के हवाले दिए। बहुत अच्छा उन्होंने काम किया। दिस इज़ एब्सोल्युटली फ़ाइन। मेरा ख्याल है कि ये चीज़ हमें आम तौर पे पाकिस्तानियों को, मुसलमानों को बतानी चाहिए कि जो एथियस्ट्स इस तरह के हैं वो इस्लाम और मुसलमानों के बारे में क्या राय रखते हैं। लेकिन चूँकि डॉक्टर साहब ने बड़ा अच्छा काम ये स्टार्ट किया, लेकिन थोड़ा सा अधूरा रह गया। वो इस तरह से कि उन्होंने जो लिबरल एथियस्ट्स हैं उनका तो बहुत ज़्यादा हवाला दिया उन्होंने, लेकिन जो कम्युनिस्ट एथियस्ट्स हैं वो किसी वजह से वो छोड़ गए। तो उनके काम की कदर करते हुए मैं उनके इस काम को मैं मुकम्मल करना चाहूँगा इस वीडियो में, ताकि हमें वो हवाले भी मिल जाएँ कि जो कम्युनिस्ट मार्क्सिस्ट एथियस्ट थे उनका रवैया मजमूई तौर पे इस्लाम और मुसलमानों के हवाले से क्या रहा। शुरू करते हैं। 1920 की दहाई में जब सोवियत्स ने सेंट्रल एशिया को टेक ओवर किया और वहाँ के जो मॉडर्निस्ट, जिनको जदीद कहा जाता है, उसके इस पूरे ग्रुप के बारे में मैं अलहदा से वीडियो बनाऊंगा, सीखो बाय कैसर अहमद राजा पे। वहाँ पे जब मार्क्सिज्म की पूरी सीरीज स्टार्ट होगी तो मैं एक्सप्लेन करूंगा कि किस तरह से इन लोगों ने इस्लाम की जड़ें काटने की कोशिश की और इनके साथ क्या हुआ। ये मॉडर्निस्ट थे, रिफॉर्मिस्ट्स, और उस तरह की फ़िक्र दोबारा आज इस्लाम में पाई जाती है। लेकिन आज का मेरा वो मौजू नहीं है। मेरा मौजू है कि सोवियत्स ने क्या किया। सोवियत्स ने ये किया कि उन्होंने कई तरह के कवानीन बनाए जिसमें उन्होंने इस्लाम को आहिस्ता आहिस्ता बैन करना शुरू किया। मदारिस बंद किए, मसाजिद तबाह करना शुरू की। फिगर्स हमें ये बताते हैं कि सोवियत टेक ओवर से पहले 1912-13 में, यानी कि जब ये इवन 1917 में सोवियत टेक ओवर, ये माफ़ी चाहता हूँ कि जो मार्क्सिस्ट टेक ओवर होता है पुराने रशिया पे, वहाँ पे बादशाहत वगैरह ख़त्म होती है, ये 1917 के अराउंड की बात है। लेकिन उससे पहले सेंट्रल एशिया में तकरीबन 26,000 मसाजिद थीं, और 1941 के लगभग तक, 1940 की दहाई तक तकरीबन को 1,000 मसाजिद रह गई थी। बाकी जो मस्जिदें हैं वो इन लोगों ने तबाह कर दी। ना माइंड यू, ये लोग सेकुलर थे, ये लोग कम्युनिस्ट थे, और स्टेट एथियज़म इनकी पॉलिसी थी। ये बात हमारे सेकुलर्स कहते हैं कि जो सेकुलरिज्म है ये सारे मज़ाहिब को एक ही तरह से ट्रीट करता है। ये बात बिल्कुल दुरुस्त है इस आज की वीडियो के सियाक़ व सबाक़ में, कि जो सेकुलर कम्युनिस्ट एथियस्ट थे उन्होंने सारे मज़ाहिब पे यकसा तौर पे मज़ालिम किए। जो क्रिश्चियंस हैं उन पे भी बहुत जुल्म किए, जो मुसलमान थे उन पे भी बहुत जुल्म किए, और जो छोटे थे उन पे भी, कि उन्होंने एक नेशनल एजेंडा था जो सब पे इम्पोज करने की कोशिश की। 1920 और 1930 की दहाई में जो मज़ालिम किए उसमें से कुछ मैंने आपको बताए, लेकिन ये बात यहाँ पे ख़त्म नहीं होती। 1929 में उन्होंने जो रिलीजियस एफिलिएशंस का कानून बनाया, कि उन्होंने ये ख़ुद तय कर दिया कि इस्लाम क्या होगा, और बड़ा मखसूस एक हलका कि आप मदारिस बनाएं या आप कोई रिलीजियस इदारा बनाएं तो आप वही पढ़ाएंगे जो हम आपको बताएंगे। उसके अलावा बाकी सब पाबंदियाँ, मस्जिदें तबाह, उनको कम्युनिटी सेंटर्स, उनके कम्यूनल सेंटर्स वगैरह बना देने, कोई फैक्ट्री में कन्वर्ट कर देनी, किसी को वैसे गिरा देना। एक तरफ ये कर रहे थे, दूसरी तरफ क्रिश्चियंस उन पर भी जुल्म कर रहे थे। यहाँ तक कह रहे थे कि जो चर्चेज़ बड़े हैं जिनको हम बल्डोज़र्स के ज़रिए नहीं गिरा सकते, उनके बुनियादों में बम रख देंगे तहखानों में और उनको उस तरह से उड़ाएंगे, वगैरह वगैरह वगैरह। खैर, जो टॉपिक है वो इस्लाम का, मैं इस्लाम पे रहना चाहूँगा। और फिर ये सिलसिला जो है ये उन्होंने ख़त्म तो एक टाइम के बाद आके कर दिया, लेकिन बाय दैट टाइम उन्होंने हज़ारों उलमा का कत्लेआम किया। ये बात याद रखिएगा कि ये मैं बात 1929 और 1936 के दरमियान की कर रहा हूँ। इस अरसे में उन्होंने हज़ारों उलमा का कत्लेआम किया, उनको बेगार कैंपों में भेजा। बहुत से लोग भूख से भी मरे, बहुत से लोग शहीद हुए, हम कहेंगे। बहुत से लोग ऐसे थे कि जो कसम पुरसी की हालत में उनकी शहादतें हुईं। उलमा की मैं बात कर रहा हूँ, स्कॉलर्स की मैं बात कर रहा हूँ, क्योंकि उनको पता चल गया था कि अगर आपने इस्लाम ख़त्म करना है, स्कॉलर्स को ख़त्म कर दें। अगर आपको लग रहा है कि आज फिर ऐसा हो रहा है, स्कॉलर्स के ख़िलाफ़ एक सिस्टमेटिक कैंपेन है, तो कोई नई बात नहीं है। इसकी कहानी हमें काफ़ी पीछे जाके मिलती है। खैर, ये हज़ारों स्कॉलर्स उन्होंने सफ़ाए हस्ती से बिल्कुल मिटा दिए। ये इन एथियस्ट की एक बात हमारे जहन में रहनी चाहिए। लेकिन उसके बाद फिर 1936 और 1938 के दरमियान एक नई लहर आई स्टालिन की, जिसको ग्रेट पर्जेस कहा जाता है। ग्रेट पर्जेस में क्रिश्चियन उलमा, मुसलमान उलमा, यानी तकरीबन 1 लाख तक की तादाद रिकॉर्ड की जाती है, जो बेदर्दी से, बेरहमी से इन लोगों ने कत्ल किए, शहीद किए, इस दुनिया से ख़त्म कर दिए, इसलिए कि वो रिलीजियस लोग थे और इनको सूट नहीं करते थे। तो अभी तक जो हमने बातें की हैं, मसाजिद का तबाह करना, मदारिस को बंद करना,
ہزاروں علماء کو 1929 کے قوانین کے تحت ان کو شہید کرنا، پھر 1936 میں گریٹ پرچیز میں دوبارہ سے اس کا اعادہ کرنا، یہ کچھ چیزیں ہیں جو ابھی تک ہم نے دیکھی ہیں، لیکن کہانی میں کچھ اور بھی باقی ہے۔ ہجوم، جس کا لٹرل مطلب ہے اسالٹ۔ 1927 میں یہ کمپین سٹارٹ ہوئی، اینٹی ویلنگ کمپین، کہ وہ مسلمان خواتین جو نقاب کرتی تھیں، حجاب کرتی تھیں، ان کے نقاب ختم کیے جائیں۔ ہزاروں کی تعداد میں خواتین کے نقاب نوچے گئے، پارٹیز انہوں نے کریں جہاں پہ جان بوجھ کے ایسی خواتین کو لے کے آتی تھی جو اپنا نقاب اتارنا چاہتی تھی، یہ جدید وغیرہ جو تھے ان کے ساتھ غالباً مل کر، اور وہ پبلک میں اپنے نقاب اتار کے پھینکتی تھیں، یہ دکھانے کے لیے کہ یہ بڑی آپریشن ہے۔ او بھائی، یہ تو آپ کی جو وہ خواتین جو آپ کے ویو لینتھ پہ ہیں، جیسے ہمارے ہاں عورت مارچ طبقہ اس طرح کا مل جاتا ہے، چلیں یہ تو نہیں پہننا چاہ رہی تھیں، لیکن جو پہننا چاہ رہی تھی ان کی کیا غلطی تھی؟ وہ زبردستی انہوں نے کمپین شروع کی کہ نہیں بھائی آپ نہیں پہن سکتے۔ پھر یہ ہوا کہ بہت سی خواتین ایسی تھیں اکراس دا بورڈ سینٹرل ایشیا میں جنہوں نے ریزسٹ کیا، انہوں نے کہا کہ یہ ہماری ناموس ہے، یہ ہماری عزت ہے، ہمارے گھر کی یہ عزت ہے، ہمارے دین کا یہ آنر ہے، آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ جس کا جواب کمیونسٹ ایتھیسٹ نے ان کا قتل عام کر کے، ان کا ریپ کر کے اور جسمانی تشدد کر کے جواب دیا کہ اگر تم ہمیں نہ کرو گی تو پھر اس کا یہ جواب ہے۔ تو اگین آئی ریئلی ریسپیکٹ دا ورک جو کیا ہے ڈاکٹر رحمان صاحب نے، کہ انہوں نے لبرل ایتھیزم کا جو مزاج ہے وہ بتا دیا ہے، بٹ دس از سم تھنگ جو ہمارے بچوں کو یہ جاننا ضروری ہے کہ جو مارکسسٹ یا کمیونسٹ ایتھیزم ہے انہوں نے اسلام کے ساتھ کیا کیا ہے۔ یہ 1927 میں ہوا۔ پھر 1928 میں جو وقف کا ایک پرانا ٹریڈیشن چلا آ رہا ہے کہ جو لوگ اہل خیر لوگ جو تھے، جو جنرس لوگ ہیں، وہ مساجد مدارس کو اماؤنٹس دیا کرتے تھے، اب یہ ان کا ایک پرائیویٹ میٹر ہے۔ یہ لوگ کہتے ہیں نا کہ ریلیجس پرائیویٹ میٹر ہوتا ہے، تو اب یہ دیکھ لیں کہ ایک طرف یہ سیکولر ہیں جو ریلیجن کو پرائیویٹ میٹر کہہ رہے ہیں، اور دوسری طرف کہ ایک پرائیویٹ سٹیزن جو کہ اپنا پرائیویٹ پیسہ ایک پرائیویٹ ادارے کو، کیونکہ آپ کے نزدیک تو ریلیجس ادارہ بھی پرائیویٹ ہے نا، کہ ریلیجس سے پرائیویٹ افیئر ہو گیا، اس کو دے رہا ہے، انہوں نے اس پہ جا کے قبضے کرنے شروع کر دیے، اس پہ جا کے انہوں نے وہ پابندی لگا دی، وقف سب ختم، اور فردر اس کو بین کرنا شروع کر دیا کہ ان لوگوں کی لائف لائن جتنی ہم جو فائنینشیل لائف لائن ہے جتنی وہ ختم کر سکیں۔ تو بیسیکلی ہو کیا رہا ہے، مساجد مدارس برباد کر دو، جو ہیں ان کی فائنینسز روک دو، اس میں جو علماء ہیں ان کا قتل عام کر دو۔ یہ بیسیکلی مارکسسٹ ایتھیزم ہے، جو کہ I'm not entirely sure کہ اس کا یعنی کہ ہم کیوں اپنے بچوں کو یہ چیزیں نہیں بتاتے۔ جب بھی مارکسزم کی بات ہوتی ہے تو عام طور پہ کہا جاتا ہے کہ یہ تو غریبوں کے حق میں ہے اور مزدوروں کے حق میں ہے۔ یہ سارے کا سارا یہ ویل ڈاکومنٹڈ ہسٹری ہے جو کہ ہو چکا ہے۔ پھر اس کے بعد دوسری جنگ عظیم چھڑتی ہے 1939 میں، اور ارلی 40s میں یعنی کہ 1943 کے اراؤنڈ جو سوویتس ہیں وہ ایک نیا ادارہ بناتے ہیں جس کا نام ہے اسپرچول ایڈمنسٹریشن آف دا مسلمز آف سینٹرل ایشیا اینڈ قازقستان۔ اوبیسلی میں نے انگلش میں کہا ہے، سوویتس کی زبان انگلش نہیں تھی، یہ اس کا ٹرانسلیشن ہے، کافی لمبا نام ہے، اس کی جو ایبریویشن ہے وہ بھی انگلش میں ہی ہے، وہ ہے SADUM، SADUM۔ یہ انہوں نے ادارہ بنا کے جو مذہب ہے اس پہ بھی ایسے ہی قبضہ کر لیا جیسے وہ فیکٹریوں وغیرہ پہ کرتے تھے۔ یعنی اس سے پہلے پورا یعنی کہ جو ایک لیگ آف ملیٹنٹ ایتھیزم ہے یہ 1925 میں بنی، جس نے شدید ظلم کیے مسلمانوں پہ اور کرسچنز پہ۔ وہ تو اپنی جگہ پہ تھا ہی تھا نا، لیکن اس کے بارے میں وہ کہہ سکتے تھے یار اس میں چلے پھر بھی اسٹیٹ کی بیکنگ تھی، پالیسی بھی تھی، لیکن کوئی سینٹرل ادارہ ایسا نہیں تھا۔ لیکن میں جو اب بات کر رہا ہوں SADUM کے، یہ ایک سینٹرل ادارہ تھا جو کہ 1943 میں بنا اور یہ سوویت کولیپس تک رہا۔ اس نے ریلیجن کی شکل ہی چینج کر دی، اسلام کی اتنا اوپریس کیا مسلمانوں کو کہ انہوں نے بتانا شروع کیا کہ آپ اسلام کا کیا پڑھا سکتے ہیں، کیا نہیں پڑھا سکتے ہیں۔ اسلام کے اندر حلال حرام یہ جتنی چیزیں ان کی جو بچوں کو پتہ ہونا چاہیے وہ سب کا سب انہوں نے اپنی مرضی کا کہ یہ آپ بتا سکتے ہیں اپنے بچوں کو، یہ نہیں بتا سکتے ہیں، اپنی مرضی سے۔ یعنی کہ آپ اندازہ کریں کہ ایک ایتھیسٹ ہے وہ مسلمان عالم دین کو بتا رہا ہے کہ تم نے کون سا اسلام پڑھانا ہے، پھر یہ کہتے ہیں ریلیجن پرائیویٹ میٹر ہے۔ لمبی کہانی ہے، لمبے مظالم ہیں، میری مارکسزم پہ پوری ایک سیریز سٹارٹ ہونے والی ہے انشاءاللہ، جلدی میں بتاؤں گا ان لوگوں کے اصل چہرے کیا ہیں اور دنیا میں کیا انہوں نے نہیں کیا، اور ان کی جو تفصیل ہے قتل و خون کی وہ کتنی ہے۔ لیکن آج میں جینوئنلی ایڈمائر کرتے ہوئے ڈاکٹر صاحب کے کام کو کہ انہوں نے جو لبرل ایتھیزم کا بتایا کہ وہ کتنے برے لوگ ہیں، بیچ میں انہوں نے کارل مارکس کا بھی ذکر کیا، آؤٹ آف رسپیکٹ
میں کرٹیسائز نہیں کروں گا، لیکن شاید انہیں میں حسن ظن رکھتا ہوں کہ وہ جو اوپیم والی بات ہے کہ ریلیجن جو ہے وہ لوگوں کا اوپیم ہے، اس پہ بھی انہوں نے بڑی پازیٹیو اسپن اپلائی کرنے کی کوشش کی. حسن ظن رکھتے ہوئے میں کہتا ہوں کہ شاید ان کو نہیں پتا، بٹ ایکچولی مارکس کا وہ مطلب نہیں تھا جو انہوں نے بتایا ہے. خیر اس پہ بھی کبھی تفصیل سے بات ہوگی، لیکن آج میں اس ویڈیو کو یہاں پہ کنکلوڈ کرنا چاہوں گا بیکاز آور کڈس ڈیزرو ٹو نو کہ جو سوویت ایتھیزم ہے اس کی ایک بھیانک شکل یہ بھی ہے کہ جس نے کس بے رحمی سے ہماری ماؤں بہنوں کی عزتوں کو پامال کیا ہوا ہے، ہمارے بزرگوں کو شہید کیا ہوا ہے، ہماری مسجدوں، ہمارے مدارس کو تباہ و برباد کیا ہے. تھینک یو.